बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया की उभरती हुई मैशियतों के ग्रुप ब्रिक्स को अमरीकी डॉलर के मुतबादल करेंसी लाने पर खबरदार कर दिया। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ब्रिक्स ममालिक ना तो अपनी करेंसी लाएं ना ही डॉलर के मुतबादल करेंसी की हमायत करें। ऐसा किया गया तो इन पर भी 100% टैक्स लगेगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि आलमी मैशियत में अमरीकी डॉलर के मुतबादल का कोई इम्कान नहीं। डॉलर के मुतबादल करेंसी की हमायत करने वाले ब्रिक्स ममालिक को अमरीकी मैशियत में जगह नहीं मिलेगी। खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिक्स ममालिक का अपनी करेंसी में तजारत का मंसूबा ज़ेर गौर है। वाज़ेह रहे कि ब्रिक्स ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और जनूबी अफ्रीका पर मुश्तमिल ग्रुप है। रवां बरस ब्रिक्स में अरब अमारात, ईरान, मिस्र और एथोपिया ने भी शमूलियत अख्तियार की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं शाम के बागियों का हलब पर कब्जा। सरकारी फौज का आर्जी तौर पर दस्तबरदारी का ऐलान। शाम की फौज ने शिमाल मगरबी सूबा हलब से आर्जी दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है, जहां बागी ग्रुप ने सरकारी फोर्सेस पर अचानक हमले शुरू कर दिए थे, जिसके बाद बागियों ने शहर पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक शाम की फौज ने बयान जारी करते हुए कहा कि हलब और अदलम में गुज़िश्ता चंद रोज़ के दौरान मुसल्लह दहशतगर्द तंजीमों से बदतरीन लड़ाई के दौरान दर्जनों फौजी हलाक या जख्मी हो गए हैं। बयान जारी करते हुए कहा गया है कि फौज दोबारा मुनज़्ज़म हो रही है और जवाबी मुहिम के लिए मुकम्मल तौर पर तैयारी के साथ मज़ीद फौजियों को तैनात किया जा रहा है। शाम की फौज का मजीद कहना था कि दहशतगर्द ग्रुप्स ने हलब और अदलब के मुख्तलिफ इतराफ से हमले किए और जंग 100 किलोमीटर से भी ज़्यादा इलाके तक फैल गई। बागियों ने हलब का मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिए है। फौज का कहना है कि दहशतगर्द ग्रुप हलब की अक्सरियती इलाकों में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन फौज की बमबारी की वजह से वो अपनी पोजीशन बरकरार नहीं रख पा रहे हैं और इन्हें वहां से बेदखल करके रियासत का कब्जा दोबारा हासिल करने के लिए पुरअज़म है। क्या रहे कि रवां हफ्ते के अवाल में शुरू होने वाली लड़ाई के बाद शामी फौज ने पहली मरतबा सरेआम हमला आवर हिया तहरीर शाम ग्रुप के कब्जे और इलाके से अपनी दस्तबरदारी का ऐलान किया है। इससे कबल शाम की हुकूमत की जानिब से जारी बयान में हलब पर बागियों के कब्जे की तरदीद की गई थी। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक शहर के मरकजी और शुमाल मगरबी इलाके में इस वक्त HTS का मुकम्मल कंट्रोल है और बागियों का दावा है कि वो शुमाल मगरबी शहर हमा की तरफ मुसलसल पेशकदमी भी कर रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका की ताइवान को असले की फरोख्त की मंजूरी। अमेरिका की स्टेट डिपार्टमेंट ने ताइवान को $385 मिलियन मालियत के F-16 लड़ाका तैयारों के पार्ट्स और रडार की फरोख्त की मंजूरी दे दी। आलमी खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक पेंटागन ने बयान जारी करते हुए कहा कि स्टेट डिपार्टमेंट ने F-16 लड़ाका तैयारों के स्पेयर पार्ट्स और रडार की फरोख्त की मंजूरी दे दी है, जिसकी लागत 385 मिलियन है। पेंटागन की डिफेंस सिक्योरिटी कोऑपरेशन एजेंसी ने कहा है कि असले की फरोख्त $320 मिलियन पर मुश्तमिल है, जिसमें स्पेयर पार्ट्स और F-16 जंगी तैयारों के लिए मददगार रडार सिस्टम और इससे मुंसलिक अशिया भी शामिल हैं। स्टेट डिपार्टमेंट ने ताइवान को जदीद मोबाइल सब्सक्राइबर आलात की फराहमी की इजाज़त भी दे दी है, जिसकी लागत का तखमीना $65 मिलियन लगाया गया है और इस मुआहदे का ठेका जनरल डायनामिक्स को दिया गया है। ताइवान की वजारत दिफा के बयान में कहा गया है कि इन्हें तवक्का है कि मज़कूरा असले की फराहमी 1 माह के अंदर शुरू हो जाएगी और इन आलात से F-16 लड़ाका तैयारों को बहाल रखने और काबिल एतमाद दफाई फोर्सेस तश्कील देने में मदद मिलेगी। बयान में मजीद कहा गया है कि ताइवान और अमेरिका एक दूसरे के साथ सिक्योरिटी शराकतदारी मजबूत बनाने की कोशिश जारी रखेंगे। आबनाए ताइवान और पूरे खित्ते में अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए मिलकर काम किया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं दुनिया को सलामती कौंसिल के 5 अरकान के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान तुर्किया के सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा में अहम तब्दीलियों पर जोर देते हुए कहा है कि दुनिया के तकरीबन
200 ممالک کی قسمت کے فیصلے سلامتی کونسل کے صرف 5 ارکان پر نہیں چھوڑے جا سکتے۔ ترک خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ترک صدر رجب طیب ایردوان نے استنبول میں TRT ورلڈ فورم میں خطاب کے دوران کہا کہ اقوام متحدہ میں مکمل طور پر اصلاحات کی ضرورت ہے۔ دنیا کو سلامتی کونسل کے 5 مستقل اراکین کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے سلامتی کونسل کے اس نظام کو مسترد کر دیا جس کے تحت 5 مستقل اراکین کسی بھی فیصلے کو ویٹو کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، اور کہا کہ دنیا ان 5 ممالک سے بڑی ہے۔ اقوام متحدہ میں اصلاحات پر زور دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ موجودہ نظام کے سامنے تبدیلیوں کی فہرست پیش کی گئی ہے جس میں عالمی فوجداری، عدالت اور تہذیبوں کا اتحاد شامل ہے، جس کا بیڑا ترکیہ اور اسپین نے اٹھایا تھا، اور اس کا مقصد 2001 میں امریکہ پر حملوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بڑھانا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ تجارت سے سفارتکاری تک ممالک کے درمیان مسابقت مزید تباہ کن انداز میں بڑھ رہی ہے اور دن بدن مزید جارحانہ طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے اور انسانی بدترین موڈ پر کھڑی ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا کہنا تھا کہ جو واقعات پیش آ رہے ہیں وہ نہ صرف اگلے 5 سے 10 سال پر اثر انداز ہوں گے بلکہ ہماری آنے والی دوسری اور تیسری نسلوں کو بھی متاثر کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں محصولات کی دھمکی کے بعد جسٹن ٹروڈو ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے فلوریڈا پہنچ گئے۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے محصولات عائد کرنے کی دھمکی کے بعد کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے فلوریڈا پہنچ گئے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق کینیڈین وزیر اعظم ویسٹ پام بیچ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی رہائش گاہ پر دیکھے گئے، جبکہ یہ ملاقات ان کے دورے کے سرکاری شیڈول میں شامل نہیں تھی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کینیڈا اور میکسیکو سے درآمدات پر 55% محصولات عائد کرنے کا اعلان کیا تھا۔ گزشتہ روز میکسیکو کی صدر نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں اسرائیلی حملوں میں تیزی آ گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 100 فلسطینی شہید ہو گئے۔ لبنان میں جنگ بندی کے بعد حزب اللہ نے فتح کا اعلان کر دیا۔ عرب میڈیا کی رپورٹس کے مطابق اسرائیلی فوج نے ان 100 میں سے 75 افراد کو بیت لحیہ کی رہائشی عمارتوں پر بمباری کر کے شہید کیا۔ گزشتہ 2 ماہ کے دوران شمالی غزہ کے جاری اسرائیلی محاصرے میں وحشیانہ زمینی اور فضائی حملوں میں شہداء کی تعداد 2700 تک پہنچ چکی ہے۔ دیر انصاف غزہ میں فلسطینیوں کو سنگین غذائی بحران کا سامنا ہے۔ ایک بیکری کے باہر ہجوم میں بھگدڑ کے دوران 3 خواتین جاں بحق ہو گئی۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے فوری طور پر خوراک کی تقسیم دوبارہ شروع کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔ دوسری جانب لبنان میں جنگ بندی کے چوتھے روز حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم نے سرحد پار حملوں اور اسرائیلی فوج کے ساتھ کئی مہینوں کی لڑائی کے بعد فتح کا اعلان کر دیا۔ نعیم قاسم نے کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ جنگ بندی اسرائیل کے خلاف 2006 کی فتح سے بڑی کامیابی ہے۔ ہم میدان جنگ میں ثابت قدم رہے، اس لیے دشمن جنگ بندی پر مجبور ہوا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس نے امریکہ کو نیوکلیر ہتھیاروں کی جنگ کے خدشے کے تباہ کن اثرات سے خبردار کر دیا۔ روس کے نائب وزیر خارجہ سرگئی ریابکوف نے یہ بات امریکی جریدے کی جانب سے روس پر ممکنہ نیوکلیر حملے سے تباہی کے تخمینے پر رد عمل میں کہی۔ روس کی نائب وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ یہ پہلی بار نہیں کہ ایسے واقعات کو ماڈل کیا گیا ہے۔ یہ خدشہ موجود ہے لیکن روس ہر ممکن کوشش کرے گا کہ ایسی تباہ کن صورتحال سے گریز کیا جائے۔ نائب وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ہر چیز کا انحصار روس پر نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ ہمارا دشمن کیسے برتاؤ کرتا ہے۔ اگر وہ اس صورتحال کی طرف بڑھتے ہیں جس کا روسی نیوکلیر ڈاکٹرائن میں ذکر کیا گیا ہے تو یہ دشمن پر منحصر ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ترکیہ نے روس پر امریکی پابندیوں کی مخالفت کر دی۔ امریکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ترک وزیر توانائی کا کہنا ہے کہ ماسکو پر امریکی پابندیوں کے باوجود ترکیہ روس کے ساتھ گیس تجارت جاری رکھے گا۔ ترک وزیر توانائی کا کہنا تھا کہ ترکیہ روس گیس پر امریکی پابندیوں کی مخالفت کرتے ہیں، کسی بھی ایسے فیصلے کے خلاف ہیں جو روس سے گیس کے بہاؤ کو متاثر کرے۔ واضح رہے کہ گزشتہ ہفتے امریکہ نے 50 سے زائد روسی مالیاتی اداروں پر پابندیاں عائد کیں۔ پابندی کی فہرست میں روسی گیز پروم بینک کمپنی بھی شامل تھی۔ رواں ماہ امریکہ نے روس کو جنگی سازوسامان فراہم کرنے والی
19 بھارتی کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دی تھیں۔ امریکی وزارت خزانہ کا کہنا تھا کہ روس کی جانب سے یوکرین کے خلاف غیر قانونی اور غیر اخلاقی جنگ لڑنے میں مدد فراہم کرنے والوں کے خلاف امریکہ اور اس کے اتحادی ایسے اقدامات کرتے رہیں گے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی پابندیوں کی زد میں 19 بھارتی کمپنیاں اور 2 بھارتی شخصیات آئی ہیں۔ بھارتی میڈیا کا کہنا تھا کہ بھارتی کمپنیاں روس کو الیکٹرونک، کمپیوٹر اور ایویشن سے متعلق آلات فراہم کر رہی تھیں۔ امریکی پابندیوں پر رد عمل دیتے ہوئے بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا تھا کہ ان کمپنیوں نے بھارتی قوانین کی خلاف ورزی نہیں کی، معاملے پر امریکی حکام سے رابطے میں ہے تاکہ مسئلہ حل کیا جا سکے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔